کہ مسلم کا خدا کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ بیچ میں ہر بام ان شاء اللہ کامیابی ان شاء اللہ شرط واطی اللہ و رسول ہو اس روز و اطاعت گزار واپس اس روز و اطاعت گزار تسمس رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولا تنادو اس کرو نہ پانا ون اختلاف فقط شروع تل گھو اس بزد پتا خبر یہ حکم تل چل اس وزن یعنی اس استحکام سرایا اگر اس اختلاف کرو پانا ون اختلاف نش روزو بعد بلکہ روزو متحد اتحاد سند روزو یہ عیز پیغام و آخر دعوانا السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد